اوورسیز پاکستانی بلوچ یونٹی کے کوارڈینیٹر اور گوریلا کارروائیاں کرنے والے جمعہ خان نے 1973 میں ملک چھوڑا۔ 1980 میں بلوچ علیحدگی پسند تنظیم یو بی اے میں شمولیت اختیار کی۔ 37 سال تک بلوچ علیحدگی پسند تنظیموں کے ساتھ رہے۔ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو کبھی مایوس نہیں کروں گا اور بلوچ قوم کی خوشحالی اور پاکستان کی ترقی کے لیے زندگی کی آخری سانس تک کام کرتا رہوں گا۔ جمعہ خان کے قومی دھارے میں شمولیت کی خوشی میں کوہلو میں قبائلیوں نے ریلی نکالی۔ ریلی بینک چوک سے شروع ہو کر شہر کے مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے واپس بینک چوک پر اختتام پذیر ہو گئی۔ ریلی میں شریک قبائلی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ قومی دھارے میں شامل ہونے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناراض بلوچوں کو بیرون ملک بھٹکانے میں ہمارے بلوچوں کا ہی کردار ہے، کیونکہ یہاں کے لیڈروں نے کوئی کام نہیں کیا۔ سابق فراری کمانڈر لال محمد بھی ریلی میں شریک ہوئے، پاکستان زندہ باد اور بھارت مردہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے۔